अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों जवाद अहमद का एक इंटरव्यू आया जिसमें उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद हूँ और मैं ही पाकिस्तान को बचा सकता हूँ। पारस जहां ज़ेब ने और शौकत बसरा ने जवाद अहमद को शो में बुलाकर उनकी खूब क्लास लगा दी। जवाद अहमद इमरान खान के खिलाफ बदतमीजी पर उतर आए और गंदी जुबान इस्तेमाल करने लगे। इस पर शौकत बसरा ने उनकी खूब चित्रोल की और उन्हें पागल करार दे दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। जवाद अहमद साहब, आपसे शुरू करते हैं। अब आप ये क्यों कह रहे हैं, पहले बताएं कि आप ही आखिरी उम्मीद है? इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है जो कि बबांगे दोहल ये कहे कि पाकिस्तान के अंदर एक तरक्की पसंद और एक सबके लिए खुशहाल पाकिस्तान बनाना जरूरी है। मैंने आपकी तमाम दलाइल भी सुने, आपकी सारी बात भी सुनी है। आपने ये भी कहा कि मैं एक मशहूर आदमी हूँ, मैंने एक आम आदमी के लिए इनकलाबी पार्टी बनाई है। लेकिन सर देखें, आप पे अवाम क्यों भरोसा करे या कैसे कर सकती है? देखिए, मेरे पे तो भरोसा करना ही नहीं है ना। मैंने तो इलेक्शन में नहीं लड़ना, मैं तो पार्टी बना रहा हूँ। मेरी पार्टी पे भरोसा करे। ये बड़ी आप बेसिक बात करें, लेकिन आपने ये कहा ना कि मैं इन लोगों के लिए आखिरी चांस हूं, तो ये इनसे मुराद आपका अवाम, आम अवाम है, अवाम से कह रहे हैं या फिर किसी और से दरखास्त कर रहे हैं? क्योंकि आपको पता है ना कि यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद और फिर उनकी मर्जी, उनकी मंजूरी के बगैर ना आप सियासत कर सकते हैं और ना हुक्मरान बन सकते हैं। ये तो बिल्कुल मैं बात नहीं मानता। नहीं, मुमकिन है आपके ख्याल में? जी जी बिल्कुल मुमकिन है, और इसके बगैर तो कुछ हो भी नहीं सकता। जवाद अहमद साहब, ये जो आखिरी उम्मीद वाला मामला है ना, ये तो अगर मुझे लगता है ये हल होने वाला है ही नहीं। अगर मैं थोड़ा मौजूदा जो इश्यूज है ना इसकी आपसे बात करूं, तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ये इंतहाई सियासी नफरत, तकसीम और क्योस की सूरत हाल है, आपके ख्याल में इसका हल क्या है? नवाज शरीफ ने जब वो उनको उतारा गया तो उसने क्या कहा मियां नवाज ने कि जी वो वोट की इज्जत दो, और एक दो दफा जनरल्स के नाम ले दिए जिनसे वो डायरेक्टली इफेक्टिव थे। अब इमरान खान ने क्या किया, इसको उतारा गया, इसने साथ ही साइफर वाला एक झूठा बयानिया शुरू कर दिया। वो सारा झूठा बयानिया है। उसमें वो बरी हो गए। मुझे गोलियां लगी हैं। हाँ, वो बरी बेशक इस मुल्क की अदालतों से क्या बरीद है। सोशल मीडिया जो इमरान खान का, ये जिब्रान लियास नाम का एक आदमी है जो अमेरिका से चलाता है, और इसके पास हजारों लोग हैं जो जिनको ये मैनेज करता है, और उसके बाद बड़े बड़े इनके अकाउंट्स हैं जिनको ये लेके चलता है। ये मुल्क के खिलाफ दुश्मनी कर रहे हैं। इमरान खान इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है। क्योंकि ये पॉइंट ले लो बसरा साहब, काफी देर से जी मेरा पॉइंट जी बिल्कुल आपका ही है। सुन ले जी, इमरान खान जो है वो इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है इस वक्त। जवाद अहमद साहब, अब इस पे जरा काउंटर आर्गुमेंट होना चाहिए ना। जरा मैं दोबारा आपको मौका देती हूँ, जरा प्लीज बसरा साहब को जरा मौका दें, जरा उनका सुने। अच्छा पारस, मुझे जरा इंटरप्ट नहीं कीजिएगा जिस तरह उनको इंटरप्ट नहीं किया। पहली बात तो अल्लाह ताला जवाद को सेहत दे, और उनकी दिमागी हालत तो मुझे कभी भी ठीक नहीं लगी। और उन्हें ये बताएं कि सियासत में सियासतदान बनने के लिए पहले इलेक्शन लड़ना पड़ता है। मुझे गुजारिश करने बात करने दें, आप बोले नहीं, आप बोले नहीं, इन्हें कहें ठीक है। जवाब मैं उन्हें कहती हूं पर्सनल नहीं होना, बसरा साहब पर्सनल ना होइएगा प्लीज। लड़ना पड़ता है, ठीक है। अवाम में जरा सुनिएगा प्लीज। अब मुझे बात तो करने दें। आप स्काइप के ऊपर हैं जवाब साहब, आपकी फिर बात कर जाती है, हमें क्लियरली सुनाई नहीं देती है। मुझे इनकी ज़हनी हालत पर तरस आती है। ये बेचारे 10 साल से मैं सुन रहा हूँ इस तरह की गुफ्तगू करते हुए, और अब मैं नहीं करता, बात तो करने दें इनको। बुग़्ज़े इमरान से निकल आए। ये आजकल पूरे पाकिस्तान में एक लीडर है इमरान खान, जिसके ऊपर कुछ नहीं मिलता। आपकी आवाज हमें नहीं आ रही, आप स्काइप पे हैं, फिर हमें कुछ समझ नहीं आएगा, तो प्लीज आप जरा बसरा साहब की बात सुनिए, मैं पर्सनल बात नहीं करेंगे। पारस आप लोग बिठा के तब जी बसरा साहब बात कीजिए। अच्छा, उन लोगों को आप बिठाकर उनसे तबसरा करवाते हैं। इनसे ये पूछ लें इन्होंने कितने इलेक्शन लड़े हैं, इनकी पार्टी ने कितने इलेक्शन लड़े हैं। अब मेरी बात तो सुन, पार्टी के चेयरमैन हैं अकेले जवाद। इनसे पूछें कि पार्टी का चेयरमैन क्या इलेक्शन लड़ा? काउंसलर नहीं मुंतखब हुए आज तक, और बात उस पे उंगलियां उठा रहे हैं जो 90% पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, जो जेल में बैठे हुए हैं। अच्छा, और पूरी पार्टी जीत गई है। मुसलसल बात कर रहे हैं, लेकिन जवाद साहब आपकी हमें आवाज नहीं आ रही सर, क्योंकि आप स्काइप के ऊपर हैं। जरा प्लीज उनकी बात सुनिए, मैं आपको उतना ही मौका दूंगी बात करने का। थोड़ा सा तो तहम्मुल सर, आपने बड़ा लीडर बनना है, आप कह रहे हैं मैं आखिरी उम्मीद सुन तो रहे नहीं। पारस, मैं आपको यही कह रहा हूँ, जवाद को बेचारे को मुझे अंदाजा है इनको इलाज की जरूरत है, इनको किसी अस्पताल भेजें। आपने इनको टीवी पे बिठा लिया है। और दूसरी बात पारस, मैं फिर कह रहा हूं आपको कि इमरान खान बड़ा सॉफ्ट टारगेट है, सोशल मीडिया बड़ा सॉफ्ट टारगेट है। अब एक बात मैं आपको बताऊं कि शौकत बसरा को तो नहीं पता ना ये बात, क्योंकि ये पार्टी के हेड नहीं है और ना ही ये सोशल मीडिया को जानते हैं। ये लोग जो है ना, ये जो पीडीआई है, ये फैशिस्ट जमात है।
یہ ایک ورڈ ہے آج کل، ایک ٹرم ہے، اس کو کہتے ہیں ٹیکنو فیوڈلزم۔ سوشل میڈیا کو جانتے ہیں جواد احمد صاحب ہے کہ ان کا سوشل میڈیا پاک صدیقہ جماعتوں سے 20 سال آگے ہے۔ بند کریں نا، مائک بند کریں گا۔ جی بس صاحب سن لیں ذرا، بس صاحب سن لیجئے، ان کا مائک بند، جی ان کا مائک بند کر دیں۔ جی جی آپ بات کیجئے، بات ذاتی نہ کریں، یہ چلیں ذرا لیکن بارہ صاحب زیادتی کر رہی ہیں۔ نہیں موقع آپ کو اس کے بعد آپ ہی کی باری ہے۔ جس نے آج تک کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا اور وہ وہاں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہیں، اب 1 to 1 پروگرام کر لیں ان کے ساتھ۔ ساری عمر بات کرتا رہا ہے، جس بندے کو حیثیت یہ ہے، جس بندے کی حیثیت یہ ہے کہ بندے اس کو گلی محلے والے گھر والے ووٹ نہیں دیتے، آپ اس کو بڑا لیڈر بنا کے پیش کر رہی ہیں۔ سر لیڈر کیا بنا کے، وہ گیسٹ ہے میرے جیسے آقا دیا ہے، اس طرح ان کو بات کرنے کا موقع دیا، ان کا موقف تو سن لینا، پھر آپ جواب دیجیے گا۔ بس صاحب آپ کو پتہ ہے میرے شو میں مائک نہیں ہم بند کرتے، آپ سن لیجیے پلیز، جیسے آپ ہمارے لیے ریسپیکٹیبل ہیں ویسے بولیے، آپ سنیں تو صحیح۔ اس کا مائک بند کریں، 2% کا سیاستدان ہے۔ جی جواد احمد صاحب پلیز پرسنل بات نہ کریں آپ بھی۔ نہ یہ الیکشن میں حصہ ہیں، یہ بیچارے تو یہاں بیٹھ کے آخری امید ہوں میں، تو جن بیچاروں کو ہسپتالوں میں ہونا چاہیے، جن بیچاروں کا ذہنی علاج دماغ خراب ہے، یہ مجھے افسوس کی بات ہے۔ جی جی جواد آپ ان سے یہ پوچھ لیں ان کی حیثیت کیا ہے۔ اچھا میں پوچھتی ہوں، آپ ذرا دے دیں پوچھنے کا، ٹھیک ہے؟ بس صاحب ایک سیکنڈ ذرا رکیے اور بات سن لیجیے۔ الیکشن لڑا جی جواد احمد صاحب دیکھیں، یہ آدمی جو ہے نا یہ وہی کر رہا ہے، میرے ساتھ ڈرتے ہیں سارے میرے سے، کیونکہ ان کو پتہ نہ یہ کرپٹ ہے، یہ ڈرتا ہے۔ تم ہو کون؟ تم عمران خان کے اوپر بات کر رہے ہو؟ ذرا حیثیت تو اپنی دیکھ لو یار، کیا آپ عمران خان پہ بات کر کے بڑا لیڈر بننا چاہتے ہو؟ کم از کم اتنا تو سوچو کہ تم ہو کون؟ تو سنیں تو صحیح بات تو کرنے دیں۔ مجھے جناب میرے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا۔ بھائی آپ نے کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا، آپ الیکشن آج تک لڑے نہیں اور یہاں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہو۔ اوکے اپنا بس صاحب بات ہو گئی نا، اب سن لیں پلیز۔ جی جواد صاحب پارس اس کا مائک بند کرے، ذاتی بات نہ کرے نا، مائک بند کرے۔ اچھا سر سن لیں، میرے 2-3 منٹ رہ گئے شو کے آخری کے، جواد احمد صاحب بات کر لیں۔ بس صاحب سنیے تمہارے ذہنی مریض کی گفتگو سر پلیز، پھر پرسن وہی بات۔ اس کا مائک بند کریں، اس بیچارے کا مائک بند کریں، جی اس کو بہت شوق ہے بولنے کا۔ یہ چیلا ہے، پہلے پیپلز پارٹی کا چیلا رہا، ابھی عمران خان کا چیلا ہے۔ یہ ہے کیا بندہ، یہ ہے کیا، یہ کون ہے؟ یہ 2 ٹکے کا سیاستدان ہے۔ جواد احمد صاحب نہ ہونا پرسنل، آپ بھی پھر دیکھیں بس صاحب رسپونڈ کرتے ہیں۔ ساری عمر نواز شریف اور آصف زاری کو گالیاں دیتا رہا عمران خان، اور پھر جا کے سیاستدان بنا۔ میں تو عمران خان کو صحیح بات کر رہا ہوں، میں تو عمران خان کے بارے میں سچ بول رہا ہوں نا، یہ تو جھوٹ بولتا تھا۔ کبھی کہتا نواز شریف سے پیسے لیتا رہا، یہ عمران خان جو ہے نا وہ اس سے زیادہ گھٹیا آدمی پاکستان کی سیاست میں کبھی نہیں آیا، اس سے زیادہ گھٹیا آدمی۔ چلیں سر یہ سر دیکھیں وہ ایک مقبول لیڈر تو ہیں نا، فوڈ پالیسیا مطلب جنرل باجوہ کا عمران خان اور کہاں جواد ہے، اور اس کی باتیں سنو یار۔ رائٹ چلیں بسرا صاحب، جواد احمد صاحب، نہال ہاشمی صاحب، ٹائم ختم ہو گیا۔ ایسا تھی کہ کوئی ہم ایسی ڈیبیٹ کرتے جس کا کوئی حل تو نکل سکتا نا، جو اس وقت ملک کے حالات ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے۔ ناظرین آپ اندازہ کیجئے، ایک طرف عمران خان ہے جسے پوری دنیا جانتی ہے، جس نے ورلڈ کپ جتوایا، جسے شوکت خانم بنایا، نمل یونیورسٹی بنائی، پاکستان کے لیے بہت سے فنڈز اکٹھے کیے، غریبوں کو سہارا دیا، اور کینسر میں مبتلا لوگوں کے لیے ایک امید کی کرن بنا، لیکن پھر بھی لوگوں نے اس پر اعتماد نہیں کیا، بلکہ عمران خان کو بھی 25 سے 30 سال سیاست میں سٹرگل اور جدوجہد کرنا پڑی۔ عوام نے ان پر تبھی اعتماد کیا جب انہوں نے سیاسی سٹرگل کی، اور عوام نے انہیں لیڈر ایکسیپٹ کیا اور انہیں ملک کا وزیر اعظم بنایا۔ دوسری طرف جواد احمد ہے جس نے گانے گائے اور پیسہ بھی بنایا، جس کے بعد ایک دن اسے یاد آیا کہ وہ بھی سیاستدان ہے، اور اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے ایک پارٹی بھی بنائی جس پر آج تک وہ ایک بھی سیٹ نہیں جیت پائے۔ اور آج جس طرح سے جواد احمد عمران خان کے خلاف بدزبانی کر رہے ہیں، جبکہ آپ نے دیکھا کہ نواز شریف کے بارے میں بھی بات ہوئی، لیکن انہوں نے نواز شریف کے بارے میں ایسی زبان استعمال نہیں کی، کیونکہ ناظرین ان چھوٹے سیاستدانوں کرپٹ لوگوں کو پتا ہے کہ جب تک عمران خان سیاست میں موجود ہے، عوام عمران خان کا ہی ساتھ دے گی، عوام عمران خان کو ہی سپورٹ کرے گی۔ عمران خان کے ہوتے ہوئے ان کی پھکی نہیں بکے گی اور انہیں کوئی بھی منہ نہیں لگائے گا۔ جب تک عمران خان بطور لیڈر اس ملک میں موجود ہے، تب تک ان کرپٹ سیاستدانوں کا سیاست کرنا بہت مشکل ہے۔ جواد احمد نے جو گانے گائے عوام نے انہیں پسند کیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب عوام انہیں لیڈر بھی ایکسیپٹ کرے گی۔ اگر رسم ہینا پر گانے گا کر انہیں لگتا ہے کہ یہ لیڈر بن گئے ہیں تو ایسا بالکل نہیں ہے، جبکہ سیاست کے لیے تو محنت اور جدوجہد کرنا پڑتی ہے، اور آج تک یہ ایک بار بھی کونسلر بھی منتخب نہیں ہو سکے۔ اور یہ بات کرتے ہیں 25 کروڑ عوام کے لیڈر کی۔ 90% عوام عمران خان سے محبت کرتی ہے، عمران خان کو سپورٹ کرتی ہے۔ اس سال کے الیکشنز میں بھی ہم نے دیکھا کہ 90% عوام نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا، اور اگر 25 کروڑ عوام کے لیڈر کے بارے میں جواد احمد اس طرح کی گھٹیا زبان استعمال کریں گے تو پھر یہ عوام میں کس منہ سے جائیں گے اور عوام سے کس منہ سے ووٹ مانگیں گے؟ ناظرین آپ کس بارے میں کیا رائے ہے، کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔